بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم وظائف دیرہ یوٹیوب چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں سب سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور مزید اپڈیٹس کے لیے ساتھ لگی گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے تاکہ آنے والی بہترین ویڈیوز عملیات والی ویڈیوز نوٹیفیکیشن کے ذریعے سب سے پہلے آپ لوگوں کو ملتی رہے معزز سامعین آج کا ہمارا عمل بہت ہی مجرب ترین عمل ہے آج کا ہمارا عمل میاں بیوی کے دل میں بے انتہا پیار محبت پیدا کرنے کا نہایت ہی مجرب ترین عمل ہے وہ میری مائیں بہنیں جو کہ شوہر کی رویے کی وجہ سے تنگ آ چکی ہیں ان کے شوہر کا رویہ بہت ہی زیادہ سخت ہے ایک مرتبہ وہ اس عمل کو کریں انشاءاللہ یہ عمل نفرتوں کو دور کر دے گا محبتوں کو پیدا کر دے گا یہ عمل بہت ہی مجرب ترین عمل ہے انشاءاللہ اس عمل سے شوہر آپ کی محبت میں گرفتار ہو جائے گا یہی عمل بیوی کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے گھر میں سکون کے لیے جھگڑے ختم کرنے کے لیے صرف مسکراہٹیں بکھیرنے کے لیے کیا جا سکتا ہے معزز سامعین انشاءاللہ اس عمل سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا ہر دکھی بیوی اور شوہر کے لیے یہ انتہائی لاجواب عمل ہے ایک بار ضرور آزمائیے گا تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے عمل اپنے وظیفے کی طرف وظیفے کی اجازت کے لیے آپ ویڈیو کو لائک کریں گے شیئر کریں گے اور کمنٹ میں نام لکھیں گے میں سب کرنے والوں کے لیے دعا کروں گی اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب کرے اللہ تعالیٰ انہیں ان کے جائز مقصد میں کامیابی دے آمین ثم آمین معزز سامعین یہ عمل آپ کسی بھی جائز محبت کو حاصل کرنے کے لیے بھی کر سکتے ہیں سب سے پہلے آپ نے 786 مرتبہ بسم اللہ پڑھ کر پانی پر پھونک کر شوہر کو پلا دیں یا چینی پر دم کر کے کس طرح میٹھی چیز میں شامل کر کے آپ دے دیں نمک پر دم کر دیں یا سالن پر دم کر دے یا روٹی پر دم کر کے یا جس کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کو کھلا پلا دیں مزہ سامن اگر اس عمل کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا یہ مبارک مقدس نام 500 دفعہ پڑھ لیں گے تو آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا بہت ہی زیادہ لاجواب عمل ہے آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا یہ عمل بہت ہی لاجواب ہے آپ اس کے ساتھ 500 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا مبارک صفاتی نام یا مانعو بھی پڑھ لیں تو آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا یہ تھا ہمارا آج کا عمل ہمارا آج کا وظیفہ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا وظیفہ پسند آیا ہوگا اگر آج کا وظیفہ پسند آئے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تھینکس فار واچنگ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین